عداوت مجھ سے کیوں اتنی, میں تو قرآن کا داعی ہوں, رسول اللہ کا وارث, صحابہ کا سپاہی ہوں. مجھے ہے اولاد کا ہونا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک بہت بڑا انعام اور بندے پر بہت بڑا احسان ہے. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اولاد انسان کے لیے اگر نیک ہو تو راحت, رحمت, آرام اور چین اور آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ ہوتی ہے. اگر کسی کی اولاد نہ ہو تو اس کے لیے بھی دعا سکھائی گئی ہے, اور وہ دعا ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے جس میں وہ کہتے ہیں رب ہب لی من الصالحین, اے میرے رب مجھے نیک اولاد عطا فرما, صالح لوگوں میں سے عطا فرما. فبشرناہ بغلام حلیم, تو ہم نے اسے ایک بردبار بیٹے کی بشارت دی, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کی دعا سن لی. اور یہ دعا بہت عرصے کے بعد سنی گئی تھی, لیکن بہرحال سن لی گئی. ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دوست تھے اور مستجاب الدعوات تھے, ان کی دعائیں قبول ہوتی تھی. لیکن یہاں یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ دعا کی قبولیت کا مطلب یہ نہیں کہ جس وقت انسان منہ سے کوئی بات نکالے اسی وقت پوری ہو جائے. اس کے پورے ہونے میں بعض اوقات کئی سال گزر سکتے ہیں, جیسے ہم دیکھتے ہیں یوسف علیہ السلام کے واقعے میں, ابراہیم علیہ السلام اور دیگر پیغمبروں کے سلسلے میں. اور پھر ہم اس بارے میں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جس طرح ابراہیم علیہ السلام کی دعائیں قبول ہوئی تو انہوں نے اپنے رب کا اس پر شکر بھی ادا کیا اور فرمایا الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق ان ربی لسمیع الدعاء, کہ اللہ کا شکر ہے جس نے مجھے بڑھاپے میں اسماعیل اور اسحاق جیسی اولاد دی, بلا شبہ میرا پروردگار دعائیں سننے والا ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبروں کی بھی سنتا ہے اور پیغمبروں کے علاوہ باقی لوگوں کی بھی دعائیں سنتا ہے. اس لیے اولاد کی طرف سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے, نہ ہونے کی شکل میں بھی اور ہونے کے بعد ان کی نیکی اور خیر اور بھلائی کے سلسلے میں بھی. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ زکریا علیہ السلام کی بھی اولاد نہیں تھی تو وہ بھی بڑھاپے تک مایوس نہیں ہوئے اور دعا مانگتے رہے. اور اس سلسلے میں آتا ہے کہ وہ جب دعا مانگتے تو کہتے رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبہ انک سمیع الدعاء, کہ اے میرے پروردگار تو مجھے اپنے پاس سے نیک اور پاکیزہ سیرت اولاد عطا فرما, تو ہی دعا کا سننے والا ہے. یعنی پیغمبر ہمیشہ صرف اولاد کی دعا نہیں کرتے بلکہ نیک اولاد کی دعا کرتے ہیں. دعا ایسی چیز ہے جو انسان کی تقدیر کو بدل دیتی ہے. عام طور پر ہم اپنے خاندانی زندگی میں, گھریلو زندگی میں جب پریشان ہوتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ مشکلات زندگی کا حصہ ہیں اور ان میں کبھی کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی. حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے کسی بھی چیز کو بدلنا کچھ بھی مشکل نہیں. بعض اوقات ہمیں شیطان یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ یہ چیز تمہاری تقدیر میں لکھ دی گئی تھی, اس لیے اب اس سے کوئی نجات کا راستہ نہیں. حالانکہ حدیث میں واضح طور پر آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی چیز تقدیر کو بدل نہیں سکتی سوائے دعا کے, اور کوئی چیز عمر میں اضافہ نہیں کرتی سوائے نیکی کے. یعنی اگر انسان دوسروں کے ساتھ خیر و بھلائی کرتا رہتا ہے تو یہ چیز اس کے عمر میں اضافے کا ذریعہ بنتی ہے. تو بات یہ ہے کہ جب بھی ہم اپنے خاندانی حالات, گھریلو زندگی, اپنے ازواج یا اولاد کے سلسلے میں کچھ بھی پریشان ہو تو اللہ سبحانہ وتعالی سے خوب خوب دعا کریں, اور دعا سے پہلے اللہ تعالی کی حمد و ثنا بیان کریں. نا امید نہ ہو, اللہ سے اچھا گمان رکھیں اور وہ دعائیں پڑھتے رہیں جو حضرت زکریا علیہ السلام نے اور پڑھی تھی, لم اکن بدعائے کا ربی شقیہ کہہ کے, پھر اس کے بعد ربی حبلی من لدنک ذریۃً طیبہ. اور صالح اولاد کی دعائیں جو ہیں وہ ایک کارڈ کی شکل میں بھی اللہ تعالیٰ نے چھاپی ہوئی ہیں. اور اس کے علاوہ استغفار, سورۃ نوح میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ, کہ اگر تم استغفار کرو گے تو تمہیں مال اور بیٹوں سے نوازوں گا. تو دعائیں کرتے رہیں, علاج بھی کرتے رہیں, اور اگر پھر بھی نہ ہو کچھ تو ایک ایک دعا کا اجر انشاءاللہ آخرت میں ملے گا. اور دنیا میں مومن کو کوئی بھی جو محرومی ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی آخرت میں اس کا بہترین نعمت بدل عطا کرے گا.